کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ خود پورا سید احمد پاشا قادری نے عازمین حج کے قافلے کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ شہر حیدرآباد کے نامپلی حج ہاؤس سے عازمین حج کے قافلے کو رکن اسمبلی نے ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ ریاست تلنگانہ کے حج کمیٹی چیئرمین محمد مسیح اللہ خان نے رکن اسمبلی کو تہنیت پیش کرتے ہوئے گلدستہ پیش کیا۔ سابقہ کارپوریٹر محمد وجاہت علی خان کو بھی ریاستی حج کمیٹی کے چیئرمین محمد مسیح اللہ خان نے تہنیت پیش کرتے ہوئے انہیں گلدستہ پیش کیا۔ اس موقع پر حج اسپیشل آفیسر شفیع اللہ، وائی ایس آر سی پی کے متین مستعدی، حج کمیٹی کے رکن ابو طلح امجد کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ نحمدہ و نصلی علی رسول کریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم۔ محترم جناب شفیع سمیع اللہ صاحب، صدر ریاستی حج کمیٹی جناب شفیع اللہ صاحب، اسپیشل آفیسر ریاست تلنگانہ جناب ابو طلح امجد صاحب، رکن ریاستی وقف بورڈ حج کمیٹی جناب وجاہت علی خان صاحب، سابق فیڈرل جناب متین احمد مجددی صاحب، دیش پر تشریف فرما علماء کرام، حاضرین، یقیناً اللہ کے وہ نیک بندے ہیں جنہیں اللہ نے حج و زیارت کے لیے نام یاد فرمایا۔ یہ ذرائع، یہ وسائل، چاہے وہ ٹریول ایجنسی کے ہو یا حج کمیٹی کے ہو، یہ بھی اللہ کی جانب سے مہیا ہوتے ہیں، لیکن جب تک اللہ جس کو یاد نہیں کرتا وہ اللہ کے گھر کی زیارت کا شرف حاصل نہیں کرتا۔ یہ جتنے حجاج کرام ہیں وہ خوش نصیب ہیں کہ لاکھوں کروڑوں لوگوں میں اللہ نے آپ کو انتخاب کیا، آپ کو منتخب کیا، اپنی بارگاہ میں طلب کیا، حج و زیارت سے مشرف ہونے کا موقع دیا۔ اس لیے قابل مبارکباد ہے کہ آپ اللہ کے وہ محبوب لوگ ہیں جن کو پروردگار عالم نے اپنے اور اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روض اقدس کی زیارت کے لیے آپ کو یاد فرمایا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ مولانا محمد بن عبد الحاج سیدنا پاشا قادری صاحب، مولانا رکن اسمبلی، رکن مجلس اتحاد المسلمین، آج جناب برادر مسیح اللہ خان صاحب، مولانا چیئرمین حج کمیٹی، آج جناب برادر ابو طلح امجد صاحب، مولانا رکن حج کمیٹی، آج جناب متین مجددی صاحب، اسلم طیار صاحب انجینئر، جناب شفیع اللہ صاحب انچارج چیمبرس، دائش پٹافیری اور ہمارے کار موزیز عازمین حج، میں آپ تمام کو اپنی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول نے آپ لوگوں کا انتخاب کیا ہے اپنے گھر کا بیت اللہ اور مقدس مزار کی زیارت و طواف کے لیے مدعو کیا ہے۔ یقیناً آپ لوگ امت محمدیہ کے منتخبہ اور نیک بندوں میں شامل ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول نے اپنے گھروں کی زیارت کے لیے مدعو کیا ہے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، جو کوئی تم میں حج جانے کی استطاعت رکھتا ہو اپنی زندگی میں ایک مرتبہ ضرور حج بیت اللہ کے لیے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ لوگوں کو یہ موقع عطا کیا ہے، یقیناً آپ حضرات قابل مبارکباد ہیں۔ یقیناً عالم اسلام کے اندر مسلمان اور امت محمدی کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں، ہم اپنے مقام و مرتبہ اور مقصد حیات کو وجود کو سمجھیں تو اگر غور فکر کرے تو اگر قرآن میں اس کا جواب تلاش کرے تو پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ کن تم خیر امت اخریت للناس تامرون بالمعروف و تنہون عن المنکر و تؤمنون بالله، تم وہ بہترین امت ہو جو لوگوں کے اندر اصلاح کے لیے برپا کی گئی ہو، تم نیکی کی طرف بلاتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو، و تؤمنون بالله اور تم اللہ کی طرف دعوت دیتے ہو۔ یقیناً اس آیت مبارکہ سے ہمارا مقام و مرتبہ سمجھ میں آ رہا ہے اور ان میں افضل وہ لوگ ہیں جو حج بیت اللہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، یقیناً اللہ کی آپ لوگ نیک بندے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے سفر کو آسان فرمائے، آپ تمام عازمین حج کو مکمل صحت یابی عطا فرمائے تاکہ آپ تمام
تمام حج کے اراکین کو ادا کرنے کا آپ کو وہاں پر موقع مل سکے، اور آپ پوری قوت توانائی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ وہاں عبادت کرنے کا آپ تمام کو موقع مل سکے۔